السلام علیکم ناظرین، ایم کی ٹی وی نیوز میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ گولکنڈہ پولیس نے نقلی کرنسی کے ساتھ دو افراد کو کیا گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق گولکنڈہ پولیس کو ایک خاتون سے اطلاع موصول ہوئی کہ دو افراد قرض کی ادائیگی کے لیے اسے 2 کروڑ کی نقلی کرنسی دے رہے ہیں، جس پر گولکنڈہ پولیس نے فوری حرکت میں آتے ہوئے مقام واقع پہنچ کر 500 اور 2000 پر مشتمل 2 کروڑ کے نوٹوں کو ضبط کر لیا اور ان نوٹوں کا معائنہ کیا، جس پر یہ نوٹ نقلی نکلے۔ پولیس کے مطابق چندرا نگر کا رہنے والا شخص ٹولی چوکی میں رہنے والی خاتون کو 2 کروڑ روپے کی رقم ادا شدنی تھا۔ آج اس شخص نے خاتون کو فون کرتے ہوئے کہا کہ وہ قرض کی رقم ادا کرنے کے لیے آ رہا ہے اور وہ اپنے ساتھی کے ساتھ نقلی کرنسی خاتون کو دینے کے لیے پہنچا۔ نوٹوں کو دیکھ کر خاتون کو شبہ ہوا اور وہ فوری گولکنڈہ پولیس کو اس کی اطلاع دی، جس پر گولکنڈہ پولیس نے بر وقت کاروائی کرتے ہوئے 500 اور 2000 پر مشتمل 2 کروڑ روپے کی نقلی کرنسی کو ضبط کرتے ہوئے ملزمین کو گرفتار کر لیا۔ مزید تحقیقات جاری ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ایم کے ٹی وی نیوز کی یہ خصوصی رپورٹ۔ ہر خبر سے باخبر رہنے کے لیے ایم کے ٹی وی نیوز کو یوٹیوب پر سبسکرائب کریں، فیس بک پر لائک کریں، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر فالو کریں۔